صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بڑی افسوسناک خبر ایک اسلامی بھائی بتا رہے ہیں. داتا دربار میں تین دھماکے ہوئے ہیں. آپ لوگوں کو بھی ملی ہوگی, مجھے تو یہاں اس نشست پہ آ کر ہی خبر ملی. ظاہر کافی عاشقان اولیاء اس میں شہید ہوئے ہوں گے, اس کا بھی فگر ملا. مختلف عدد 35 کا بھی ہے, 40 کا بھی ہے, 70 کا بھی یہ بتا رہے ہیں. اللہ بہتر جانے, اور نہ جانے غریب کتنے زخمی ہوئے ہوں گے, ان کے لیے بھی دعا کر لیتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ما هو اهله یا رب المصطفیٰ جل جلالہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہم سب کی مغفرت فرما, ہمارا خاتمہ ایمان پر کر, سود کی نحوست سے ہم سب کو محفوظ فرما. اے اللہ داتا دربار میں جو یہ واردات ہوئی ہے دھماکوں کی, اے اللہ ان میں جو مسلمان شہید ہوئے, جو عاشقان اولیاء شہید ہوئے, ان بیچاروں کی مغفرت فرما, ان کے گھر والوں کو صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرما, جو زخمی ہوئے نے روبہ صحت کر دے. الہ العالمین آج تک جتنی وارداتیں ہوئیں یا جتنے بھی اس طرح کے معاملات ہوئے, وہ بیچارے مظلوم شہید ہوئے مسلمان, ان سب کی بخشش کر دے. اے اللہ ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے, امن و آشتی کا دور دورہ کر دے. الہ العالمین ہم سب کو نیک بنا دے. الہ العالمین اس طرح کی وارداتیں ہمارے ملک میں نہ ہوا کریں, دنیا میں کہیں بھی نہ ہوا کریں. الہ العالمین بس امن و آشتی کا دور دورہ ہو جائے کہ اسلام خوب پھلے پھولے. اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما, ہمارے گناہ معاف فرما, جن کو مالی نقصان ہوا ہے اللہ ان کو بھی نعم البدل عطا فرما, زخمیوں کو روبہ صحت کر دے, جو بچھڑے ہیں ان کو بھی ملا لے. بےچارے کئی بچھڑ بھی گئے ہوں گے, گھر والے پریشان ہوں گے, فون نہیں مل رہے ہوں گے, گورام پڑا ہوگا, کیونکہ داتا دربار میں جو گئے ان کو پتا ہوگا ہر وقت ماشاءاللہ رونق ہوتی ہے, یہاں تک کہ رات کے 2-3-4 بجے خاص فاتحہ ہوتی ہے, وہاں لوگ بہت پہنچتے ہیں, فجر میں بھی بڑی رونق ہوتی ہے. یہ ولی اللہ کی کشش ہے جو جمع کرتی ہے, آزمائش آتی ہے, اللہ تعالیٰ بس کرم کر دے سب. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.